वालेकुम जी, जर्नी के यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं कि जहां कहीं भी होंगे आप खैरियत से होंगे। अच्छा जी, इस वीडियो में बात करेंगे कि ये जो इंटरनेट की बंदिश है, इंटरनेट के जो मसाइल चल रहे हैं, ये क्यों चल रहे हैं, क्या है इसमें हकीकत है और क्या हकीकत नहीं है। पाकिस्तान में पहले होती थी बिजली की लोड शेडिंग, फिर उसके बाद शुरू हुई अपना गैस की लोड शेडिंग, फिर शुरू हुई पानी की लोड शेडिंग, अब इंटरनेट की लोड शेडिंग शुरू हो गई है। ठीक है, ये पाकिस्तान को ना लोड शेडिंग स्थान बना दिया हुआ है हमारे हुक्मरानों ने। ठीक है जी। अच्छा, ये जो बिजली की लोड शेडिंग है ना, ये क्यों होती है, क्या ये करना मजबूरी है या ये जानबूझकर की जाती है और क्यों की जाती है, इस पर मेरी सेपरेट वीडियो लाजमी कीजिए, देखिएगा। और ये जो गैस की लोड शेडिंग है, सुई गैस की लोड शेडिंग है, ये क्यों की जाती है। ठीक है जी। अच्छा, अब हम बात करते हैं इंटरनेट की लोड शेडिंग। पाकिस्तान की जो आईटी एक्सपोर्ट्स हैं, ये जो हम मुख्तलिफ ऐप्स और सॉफ्टवेयर बनाकर डेवलप्ड कंट्रीज को हम एक्सपोर्ट करते हैं, ये है तकरीबन $3 बिलियन की। और हुक्मरान ये दावा करते हैं कि जी हम जो भी हुक्मरान आता है वो ये कहता है जी कि हम ये $10 बिलियन तक लेके जाएंगे, हम $15 बिलियन तक लेके जाएंगे, हम $20 बिलियन तक लेके जाएंगे। ठीक है जी। दुनिया का सबसे बड़ा जो प्लेटफॉर्म है फ्रीलांसिंग का या ऑनलाइन अर्निंग का, वो है फाइवर ने जो है वो ऑफिशियली पाकिस्तान को डीलिस्ट कर दिया है, इस वजह से कि जी ये पाकिस्तानी जो है वो टाइम पर प्रोजेक्ट्स नहीं तैयार करके देते, असाइनमेंट्स नहीं तैयार करके देते, इनके मुल्क में इंटरनेट नहीं चलता, इनको कोई काम भेजो इनकी फाइल नहीं डाउनलोड होती, अगर वो काम किसी तरह कर ले तो वो फाइल हमें नहीं रिसीव होती। तो अरबों डॉलर का पाकिस्तान को नुकसान है, पाकिस्तानी कौम को नुकसान है। पाकिस्तान को इस वक्त एक डॉलर की जरूरत है, क्योंकि पाकिस्तान का जो रुपया है बहुत ज्यादा डी वैल्यू हो चुका है डॉलर्स ना होने की वजह से। मुल्क में पहले इतनी ज्यादा बेरोजगारी थी, इतनी ज्यादा भूख थी, गुर्बत थी, अफलास थी, फैक्ट्रियां बंद हो चुकी हैं, सनतें बंद हो चुकी हैं, रोजगार नहीं है। इस बेरोजगारी और गुर्बत की वजह से बहुत से लोग जो हैं उन्होंने पाकिस्तान छोड़ दिया कि जी यहाँ पर ना बच्चों का फ्यूचर है, ना अपना फ्यूचर है, किसी और मुल्क में चले। लोग फैमिली, मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जिनकी अच्छी खासी फैक्ट्रियां थी, टेक्सटाइल मिलें थी, टेक्सटाइल के यूनिट थे, दूसरे उनकी सनतें थी, वो बंद करके फैमिली समेत कोई यूरोप चला गया, कोई यूके चला गया, कोई ऑस्ट्रेलिया चला गया, कोई कनाडा चला गया, कोई अमेरिका चला गया। ठीक है जी। अच्छा, बहुत सारी इंडस्ट्री जो है वो बांग्लादेश शिफ्ट हो गई। ठीक है जी। बहुत सारे लोग जो है वो ये अपना दुबई जाके सेटल हो गए। अच्छा, जो लोग नहीं बाहर जा सके और जो आईटी की फील्ड के लोग थे, उन्होंने कहा ठीक है जी, अगर पाकिस्तान में रोजगार नहीं मिल रहा तो हम इस तरह करते हैं, हम फाइवर पे अकाउंट बनाते हैं और फाइवर पे बैठ के जो है वो जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जो मगरबी दुनिया, हम उनसे काम पकड़ लेते हैं और हम अपने घर का चूल्हा चलाते हैं, दाल रोटी चलाते हैं, कोई अपना फ्यूचर बनाते हैं। आपने उनके लिए भी जो है वो मसाइल खड़े कर दिए हुकूमत ने, हुक्मरानों ने। ठीक है जी। अच्छा, अब वो फाइवर बंद हो गया। फाइवर के बाद जो है वो फेसबुक से बिजनेस मिलता है, वो इंस्टाग्राम से बिजनेस मिलता है, अब वो भी इंटरनेट पे चलता है, वहां से भी बिजनेस बंद, फाइवर से भी बिजनेस बंद। पहले ये तमाशा जो है वो मुख्तलिफ न्यूज चैनल्स के जरिए हमें ये एक झूठा प्रोपेगेंडा किया गया और आवाम को बेवकूफ बनाने की कोशिश की गई कि जी वो समुद्र की तह में वो शार्क है, वो शार्क जो है उसने जो है वो इंटरनेट की जो केबल है उसको खा लिया, उसको डैमेज कर दिया है। माहिरीन जो है वो समुद्र की तह में जाके जो है वो उसको रिपेयर करे। ओ भाई, ये आवाम भी इतनी देर बेवकूफ बनने वाली नहीं थी, आपके झूठे प्रोपेगेंडे पे आंखें बंद करके यकीन करने वाली आवाम भी नहीं इतनी वो आप कह लीजिए कि भोली कि ये कैसी शार्क है। अवाम ने भी ये एहतजाज किया, ये पूछा हुकूमत से कि ये कैसी शार्क है जो सिर्फ पाकिस्तान की इंटरनेट की केबल को डैमेज करती है। पाकिस्तान के साथ इंडिया है, अफगानिस्तान है, चाइना है, बांग्लादेश है, नेपाल है, भूटान है, श्रीलंका है, दुबई इतना दूर नहीं है, तो उनकी इंटरनेट की केबल को शार्क जो है वो डैमेज क्यों नहीं करती। पहले अल्लाह ताला इन हुक्मरानों को हिदायत दे, पहले इन हुक्मरानों ने, मौजूदा भी और पिछले भी, इन जालिमों ने शार्क को बदनाम किया। ठीक है। अच्छा, वो प्रोपेगेंडा जब ना चल सका, आवाम को समझ आ गई, अब इन्होंने फायरवॉल जो है उसको बदनाम करना शुरू कर दिया कि जी हम फायरवॉल इंस्टॉल कर रहे हैं, हम फायरवॉल का टेस्ट ट्रायल कर रहे हैं। ओ यार, आप अरबों रुपया लगा के फायरवॉल आप इंस्टॉल कर रहे हो, कौन सी ऐसी आफत आ गई, कौन सी ऐसी मजबूरी है। ठीक है, आपने उसका टेस्ट ट्रायल करना है, आपने उसको लगाना, आपने उसको इंस्टॉल करना है, आप रात के टाइम कर लो। ये रात के टाइम जो बेवकूफ लोग जागते हैं, अपनी सेहत भी खराब करते हैं, अपनी दुनिया भी खराब करते हैं, अपनी आखिरत भी खराब करते हैं। ये जानू मानू वाले, ये नौजवान नस्ल जो रात सारी अपने जानू मानू के साथ बैठ के गप्पे मारते रहते हैं और ओवर ईटिंग करते रहते हैं, एक तरफ कोला ड्रिंक्स पी रहे हैं, एक तरफ बर्गर खा रहे हैं, शवारमे खा रहे हैं, पिज़्ज़े खा रहे हैं। ठीक है, तो आप रात को ये टेस्ट ड्राइव कर लो, दिन के टाइम तो कम से कम नेट दे दो कौम को। वो बेचारे बाइकिया वाले हैं, वो बेचारे फूड पांडा वाले हैं, वो कोरियर कंपनी के राइडर्स हैं, वो जनाब ये ऊपर पे गाड़ियां चलाते हैं, यंगो पे गाड़ियां चलाते हैं, क्रीन पे जो गाड़ियां चलाते हैं, इन ड्राइव पे जो गाड़ियां चलाते हैं, या राइड्स पकड़ते हैं, या पार्सल की राइड्स पकड़ते हैं, उन बेचारों, वो मजदूर तबका है, वो लोअर मिडिल क्लास है। ठीक है जी। वो अगर एक दिन काम ना करेंगे, उनका महीने का बजट डिस्टर्ब हो जाएगा। वो बिजली के बिल कहां से दें, वो जो आती नहीं है प्रॉपर, वो गैस और पानी के बिल कहां से देंगे जब इंटरनेट ही नहीं चल रहा होगा सिम पे, वो राइड नहीं पकड़ सकेंगे। अच्छा, मैंने एक चीज नोट किया कि बाज इलाकों में इंटरनेट चल जाता है, बाद में नहीं चलता। अब वो बेचारे जिस इलाके में हैं वहां पर इंटरनेट नहीं चल रहा, वो कहां से राइड्स पकड़ेंगे, वो अपने 20 बच्चों को रोटियां कहां से खिलाएंगे। आपको छोटे छोटे बच्चों पे तरस नहीं आता, जिन्होंने दूध पीना है, जिनका पेट भरना है, उनके बाप ने, उनकी माओ ने, जो वर्किंग वुमेन्स हैं, वो कैसे औरतें घर में बैठ के ऑनलाइन काम करती हैं, फेसबुक से, इंस्टाग्राम से, फाइवर से। मर्द कोरोना लॉकडाउन के बाद बहुत सारे लोगों का बिजनेस जो है वो ऑनलाइन शिफ्ट हो गया हुआ है। ठीक है जी। वो कैसे अपनी रोजी रोटी चलाएंगे।
وہ یہ بیچارے یہ مزدور طبقہ جو یہ کوریئر والے یہ فوڈ پانڈا والے یہ ایک دن کام نہ کریں, یہ ان کی دیہاڑی نہ لگے, یہ ان کے بچے بیچارے بھوکے سوتے ہیں. آپ کو ترس نہیں آتا ان چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں پر؟ ایک بجلی آپ نے اتنی مہنگی کر دی, گیس اتنی مہنگی کر دی, جس گھر کا بل 5,000 روپے آتا تھا اس گھر کا بل 25,000 روپے آ رہا ہے, وہ کہاں سے نکالیں گے یہ سارے اخراجات؟ آپ کی مہربانی, آپ فائر وال کو بدنام مت کریں, عوام کو عذاب میں مت ڈالیں, آپ اس ملک کو تباہ مت کریں. اچھا اب آپ یہ سوچیں گے کہ جی یہ جناب آپ ویڈیو بنا کر اپلوڈ کیسے کر رہے ہیں؟ اس کی حقیقت بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہمارے ایریا میں انٹرنیٹ نہیں چل رہا, ایون کہ پی ٹی سی ایل کا وہ جو براڈ بینڈ انٹرنیٹ ہوتا ہے وہ بھی نہیں چل رہا, ٹھیک ہے. اچھا میرے رشتے دار لاہور میں بھی رہتے ہیں, لاہور سے باہر بھی رہتے ہیں, تو وہ نہ وائس میسج آ رہے ہیں واٹس ایپ پہ. واٹس ایپ ایک ایسی چیز ہے, آپ کمیونیکیشن کے لیے ایک دوسرے سے رابطے کے لیے, آپ ایک وقت ہوتا تھا کال اور میسج کا استعمال ہوتا تھا, ٹیکسٹ میسج, اب واٹس ایپ پہ استعمال ہوتا ہے, واٹس ایپ پہ کال. تو وہ جب کوئی وائس میسج بھیجتا ہے یا کوئی تصویر بھیجتا ہے تو اس کو پھر کال کرنی پڑتی ہے, بھائی ادھر نیٹ نہیں چل رہا, نہ وائس میسج آ رہے ہیں, نہ آ رہے ہیں, نہ امیجز آ رہے ہیں, نہ جا رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں یار ہمارے ادھر تو انٹرنیٹ صحیح چل رہا ہے. اچھا ایک تو نہ سمپل نیٹ چل رہا ہے, نہ تار پہ وہ براڈ بینڈ نیٹ چل رہا ہے, لیکن جو لاہور کے پوش ایریا ہیں, جو مہنگے ایریا ہیں, جو ایلیٹ کلاس ایریا ہیں, بھائی ہم مڈل کلاس لوگ ہیں, ٹھیک ہے جی, ہم نے روز محنت مزدوری کرنی ہے اور اپنا گھر چلانا ہے. جو ایلیٹ کلاس کے ایریاز ہیں نا, جس طرح ڈی ایچ اے ہے, ماڈل ٹاؤن ہے, بحریہ ٹاؤن ہے, گلبرگ ہے, یا جوہر ٹاؤن ہے, یہاں پر نیٹ چل رہا ہے. اب وہ میرے رشتہ دار کہتے جی کہ یہاں تو نیٹ چل رہا ہے, وہاں پر سم کا نیٹ بھی چل رہا ہے, وہاں پر یہ تار والا براڈ بینڈ نیٹ بھی چل رہا ہے. اور میں نے خود جہاں وہاں جا کر ان ایریاز میں جا کر چیک کیا, اور میں نے ماڈل ٹاؤن کے مختلف بلاکس میں جا کے چیک کیا, اور بہترین سم پہ بھی نیٹ چل رہا ہے, تار پہ بھی نیٹ چل رہا ہے. اور پھر میں نے کہا اچھا چلے ٹھیک ہے, آپ اس طرح کرتے ہیں کہ ہمارے گھر کے پاس جو پی ٹی سی ایل ایکسچینج ہے, پی ٹی سی ایل ایکسچینج ہونے کے باوجود جو ہے وہ پی ٹی سی ایل کا جو ہے وہ 4G کا اپنا یو فون کی وائرلیس ڈیوائسز کا نیٹ نہیں چل رہا. لیکن ان علاقوں میں آپ ٹاور کے پاس کھڑے ہوں یا آپ ان علاقوں میں ٹاور سے دور کھڑے ہو جائیں, بہترین نیٹ چل رہا ہے. یہ تو وہی بات ہوگی نا, گاؤں دیہاتوں میں سگنل نہیں آتے تھے تو لوگ جو ہے وہ گاؤں دیہاتوں میں ٹاور کے پاس جا کے بیٹھ جاتے تھے, یار سگنل آئے گی تو بات ہو جائے گی, سگنل آئیں گے تو جناب انٹرنیٹ چل جائے گا. اب ہم جیسے لوگوں کو جو ہے وہ ٹاوروں کے پاس جانا پڑے گا, اور ایلیٹ کلاس کے علاقوں میں ٹاوروں کے پاس جا کے ٹاوروں کے نیچے بیٹھ کے جو ہے وہ ویڈیوز اپلوڈ کرنی پڑیں گی, انٹرنیٹ چلانا پڑے گا. یہ تو آپ شہروں میں آپ نے وہ گاؤں دیہاتوں والا حساب کر دیا, اور آپ جو ہے وہ پتھر کے دور میں لے کے جا رہے ہیں. مسئلہ نہ شار کا تھا اور مسئلہ نہ فائر وال کا ہے. اگر ہے بھی تو آپ رات کے ٹائم اپنے تجربات کریں, دن کے ٹائم تو لوگوں کو محنت مزدوری کر کے اپنی روزی روٹی کمانے تھے, پیٹ بھرنے تھے, بجلی کے بل دینے تھے, جو کہ اتنی مہنگی بجلی آپ دیتے ہیں. تو آپ یہاں پر آپ نیٹ کیسے چل رہا ہے, آپ یہاں پر سروس کیسے دے رہے ہیں ایلیٹ کلاس ایریاز میں؟ مسئلہ نہ شار کا ہے نہ فائر وال کا, مسئلہ آپ کی نیت کا ہے. آپ پاکستان کے ساتھ مخلص ہی نہیں ہیں. مرنے کے بعد جو ہے یہ جو مڈل کلاس طبقہ یا یہ جو غریب طبقہ ہے, یہ جو فوڈ پانڈا پہ لوگ محنت کر کے روزی روٹی کماتے ہیں, روزے قیامت ان کے ہاتھ ہوں گے اور ان حکمرانوں کے گریبان ہوں گے, اور اللہ پوچھے گا ہاں تم لوگوں کی حرکتوں کی وجہ سے جو ہے وہ لوگ بھوکے مرے. ہمسائے کے حقوق, ایک گھر کے دائیں بائیں جو 40 گھر ہے نا وہ ہمسائے میں آتے ہیں, اور ہمسائے کے حقوق میں یہ بھی شامل ہے کہ آپ اپنے ہمسایوں سے پوچھیں کہ آپ بھوکے تو نہیں سو رہے, آپ نے کھانا کھایا کہ نہیں کھایا. آپ روٹی کھا کے سو جاتے ہیں لیکن آپ کا ہمسایہ بھوکا سوتا ہے نا, تو قیامت کے دن اس کی بھی پکڑ ہوگی. لیکن آپ نے تو پورے پاکستان کے مختلف علاقوں میں انٹرنیٹ بند کیا ہوا ہے اپنے فضول تجربات کے لیے. اپنی نیت ٹھیک کریں, پاکستان سے مخلص ہوں. تاریخ گواہ ہے جو حکمران پاکستان سے مخلص نہیں ہوا, جس حکمران نے اس قوم کو, اس ملک کو خوار کیا, ذلیل کیا, تنگ کیا, مسائل کھڑے کیے, اس اپنا مدینہ ثانی کے لیے, اس مقدس زمین کے لیے. یہ جو ریسنٹلی پیرس اولمپکس 2024 میں ارشد ندیم نے جب گولڈ میڈل جیتا اس نے جیولین تھرو میں, تو ایک عرب ممالک کے کمنٹیٹر نے کہا کہ اے مقدس زمین کے بیٹے ہمیں تم پر فخر ہے. عرب ملک کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ایک مقدس زمین ہے, مدینہ ثانی ہے, یہ دنیا کا واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پر بنا, جو کلمے کی بنیاد پہ بنا. جب پاکستان ہمارے بڑے بنا رہے تھے تو انہوں نے ایک ہی نعرہ لگایا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. تو آپ کلمے کی بنیاد پر, کلمے کے نام پر بننے والے ملک میں آپ تباہی لا رہے ہیں, آپ بربادی لا رہے ہیں. یہ آپ, اور یہ دنیا میں بھی آپ کی پکڑ ہوگی, آخرت میں بھی آپ کی پکڑ ہوگی. اور تاریخ گواہ ہے کہ جس نے اس ملک اور اس قوم کے ساتھ غلط کیا, غداری کی, اللہ نے اس کو دنیا میں بھی ذلیل کیا اور اللہ اس کو آخرت میں بھی ذلیل کرے گا. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بہترین حساب کرنے والا ہے. پہلے ہی آپ نے مہنگائی کر کے بجلی پانی گیس کے بل بے انتہا بڑھا کے اس قوم کا جینا حرام کیا ہوا ہے. اور اب یہ قوم اگر مڈل کلاس طبقہ جو ہے خاص طور پر آن لائن اگر پیسے کما رہا ہے, ڈالرز لے کے آ رہا ہے پاکستان کے لیے, ڈالرز آئیں گے تو آپ کا بھی فائدہ ہے. یہ جو حکمران ہے نا, آپ ان کے لیے پریشانیاں کھڑی کر رہے ہیں, مصیبتیں کھڑی کر رہے ہیں. ہم احتجاج کر سکتے ہیں اور اللہ سے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو نیک اور مخلص حکمران دے. جس دن اس ملک, اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو سب کچھ دیا, صرف ایک نیک اور مخلص حکمران ملنے کی دیر ہے. جس دن اللہ نے پاکستان کو نیک اور مخلص حکمران دے دیا, اس دن نہ اس ملک میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہوگی, بجلی سستی ہوگی, نہ سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ ہوگی, سوئی گیس سستی ہوگی, نہ پانی کی لوڈ شیڈنگ ہوگی, پانی فری میں ملے گا, نہ انٹرنیٹ کی لوڈ شیڈنگ ہوگی, انٹرنیٹ اگر فری میں نہیں ملے گا تو سستا ملے گا.
ایک طرف جو ہے وہ مریم بی بی کہتی ہے کہ جی ہم پنجاب میں فری وائی فائی دیں گے، فری انٹرنیٹ دیں گے، دوسری طرف آپ انٹرنیٹ ہی نہیں دیتے، انٹرنیٹ ہی نہیں چلتا۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی اچھا حکمران دے، اللہ تعالیٰ پاکستان کے حکمرانوں کو ہدایت دے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اس ویڈیو کے متعلق اپنا فیڈ بیک کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیجیے، شیئر کر دیجیے، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ آسانیاں پیدا کرے اور ان آسانی کو زیادہ سے زیادہ خلق خدا میں تقسیم کرنے کی آپ کو توفیق دے۔ اللہ حافظ۔